अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हॉटलाइन स्पेशल गड़ी खुदा बख्श है और मैं हूं फैसल रहमान। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम जो बात कर रहे थे, आपने पूरा दिन ट्रांसमिशन देखी, लाइव ट्रांसमिशन थी कि किस किस्म की फीडबैक थी, लोग किस किस्म की बात कर रहे थे। हाँ, बड़ी तादाद में लोग थे, बड़ी तादाद में यहाँ पर पॉलिटिशियंस भी आए, लेकिन मैं चाह रहा था कि मैं आपको जो फीडबैक दूँ, जो मैं बात करूँ, वो बात करें हम अपने मीडिया के एंगल से, कि जो मीडिया के लोग यहाँ पे बहुत बड़ी तादाद में मौजूद थे। इस वक्त मेरे पास समा टीवी से सलमान हसन मौजूद हैं, सीनियर एंकर हैं, सीनियर प्रोड्यूसर हैं, इज़ अ वेरी गुड एनालिस्ट ऑल्सो। अस्सलाम वालेकुम सलमान। वालेकुम सलाम फैसल। सलमान, आज का जलसा आपने पूरा देखा, यूर विटनेस ऑफ इट, व्हाट आर योर एनालिसिस? देखिए, अगर आप बात करते हैं कि लोगों ने किस तरह से अटेंड किया, तो इसकी सिंपल सी बात है, दो बातें कि यहाँ पर मज़ार है मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का, तो लोगों ने तो ज़ाहिर है आना है, उन्होंने तो हर हाल में आना है। और ये डिपेंड करता, अगर ये जलसा कहीं और होता तो फिर हम कह सकते थे कि बेनज़ीर भुट्टो की वजह से नहीं आए लोग, किसी और वजह से आए। इस वक्त आप ये नहीं कह सकते कि कौन क्यों आया, लेकिन आप जब लोगों के दरमियान जाएँ, अभी भी आप लोगों से बात करें जो यहाँ आते हैं हर साल, वो ये कहते हैं कि हम तो शहीद रानी की वजह से आए हैं, हम तो शहीद रानी की वजह से आए हैं, और उनके गिले शिकवे अपनी जगह हैं। तो ये आपको थोड़ा सा फ़र्क रखना होगा कि लोग यहाँ पर क्यों आए। आते सब यहाँ पर मोहतरमा को खराज अक़ीदत, उनको खराज तहसीन पेश करने के लिए, या फिर जुल्फ़िकार अली भुट्टो को। अच्छा, ये बताइए कि आज आपने एक चीज़ नोट की कि जब प्रेसिडेंट आसिफ अली ज़रदारी खिताब कर रहे थे, उस दौरान बहुत बड़ी तादाद में लोग जाना शुरू हो गए थे। व्हाट डज़ दैट शो? देखिए, ये तो पूरे जलसे में रहा है, ये तो जब जलसा शुरू हुआ और एंड हुआ, उसमें लोग आ भी रहे थे और जा भी रहे थे। ये ऐसा नहीं था कि लोग आकर एक दफ़ा बैठ गए, इंतज़ार करते रहे, क्योंकि असल मैंने कहा मकसद जो था वो हाज़िरी देना था मज़ार पे, कि वहाँ पर आए, फातिहा पढ़ी और उसके बाद चले गए। कुछ लोगों ने बैठ के पूरा खिताब सुना, कुछ लोगों ने थोड़ा सा सुना। तो ये नहीं कह सकते कि लोग पूरे जलसे में ही आते जाते रहे हैं, मूव होते रहे हैं। आखिर में आपने देखा कि नई एक बात जो सामने आई वो ये कि एतजाज़ अहसन साहब, जो कि पहली दफ़ा शायद तारीख में हुआ कि प्रेसिडेंट की तकरीर के बाद किसी ने तकरीर की हो, और बड़े अरसे से वो सीन से आउट थे। एग्जैक्टली। तो ये उनको एक तरह से इन किया, ये एक मैसेज भी दिया है, प्रेसिडेंट आसिफ अली ज़रदारी ने एक मैसेज भी दिया है कि लोग सिर्फ जा नहीं रहे, लोग आ भी रहे हैं, वापस भी आ रहे हैं, और सुबह का भूला शाम को लौट आए तो वो भूला नहीं होता। मैसेजेस काफ़ी थे इस तकरीर में उनकी। तो लोगों ने, हम ये नहीं कह सकते कि यहाँ पर जो सारे के सारे जियाले थे वो कितनी समझ-बूझ रखते हैं, वो कितना उस तकरीर को गौर से सुन रहे थे। वो सिर्फ प्रेजेंस की वजह से आए थे कि प्रेसिडेंट ने यहाँ पर आना था, ये वजह थी। अच्छा, एक चीज़ मुझे और बताइए, वो मैं ये पूछना चाहूँगा आपसे कि यहाँ पर मैंने जितने भी लोगों से मिला, बड़े वो कोई बात करते हुए रो पड़ता था, बड़े इनमें एक डिटर्मिनेशन थी, प्यार था, एक मोहब्बत, एक उनसियत, क्या उसको नाम ने आप समझते हैं कि गड़ी खुदा बख्श या लाड़काना का जो वोटर है, जो सपोर्टर है, जो एक इंडिविजुअल है, वो कदरे बहुत मुख्तलिफ है बाकी पाकिस्तान से? देखें, जियाले, इसीलिए शायद इनको जियाले कहा जाता है कि ये अपनी जान की परवाह नहीं करते। इन्होंने साबित भी किया था 18 अक्टूबर 2007 को, और उन्होंने यहाँ मुसलसल आने के बाद भी ये साबित किया है कि वो कितनी अक़ीदत रखते हैं और कितनी मोहब्बत, ये जज्बा है, ये बेनज़ीर भुट्टो से इश्क है इन लोगों को। आप किसी से भी पूछें, आप जब देखें कि सुबह से वज़ीर आज़म साहब के आने का इंतज़ार हो रहा था, वो आए और सिक्योरिटी जब क्लियर कर दी गई है, उसके बाद वो आए, आकर अपनी बात करके वो चले गए। तब जब आम लोगों को अंदर जाने दिया तो वो चूम रहे थे जाकर उस जगह को, उस मकाम को जहाँ पर मोहतरमा दफन है और जहाँ मज़ार बना दिया गया है। तो ये अक़ीदत और मोहब्बत है, ये शायद बेलौस मोहब्बत है, क्योंकि अब क्या मिल जाएगा, उन्हें पता है मोहतरमा तो कुछ नहीं दे सकती अब, लेकिन वो जो विज़न देकर गई हैं, शायद वो कुछ देकर चला जाए अगर उस पर जो बाकी रहनुमा हैं वो अमल करते हैं। तो ये सिर्फ़ और सिर्फ यकीन है, एक एतमाद है मोहतरमा के विज़न पर, उनसे अक़ीदत और एहतराम का जज्बा है ये सारा। कराची के इमरान खान के जलसे को अगर आज के इस जलसे से कंपेयर किया, जो ऑब्वियसली इसका मौका मुनासबत मुख्तलिफ थी, कैसे कंपेयर करेंगे? आप खुद ही कह रहे हैं कि मुनासबत जो है वो कुछ मुख्तलिफ थी, क्योंकि यहाँ बरसी थी और वहाँ पर वो नया पाकिस्तान बनाने का दावा कर रहे थे कि वो नया पाकिस्तान बनाएंगे, और लोग उन्होंने भी इकट्ठे किए। लेकिन उसमें और इसमें थोड़ा फ़र्क देखें। अब आप वहाँ पर इमरान खान अपने जो उनके साथी थे, जिन्होंने नए भी ज्वाइन किया या कुछ पुराने भी हैं, उनके साथ थे, लेकिन इमरान खान के साथ वहाँ पर गुलकार भी थे, वहाँ पर सेलिब्रिटीज़ सलमान अहमद थे, वहाँ अबरारुल हक थे, लोग इनको भी पसंद करते हैं, देखते हैं। फिर वहाँ मिल्ली नगमे, कौमी तराना वहाँ पर बजाया जाता है, तो वहाँ लोग झूमते महसूस होते रहे। लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं था कि यहाँ पर सिवाय मुशायरा था, यहाँ पे तकरीर थी, और उसके बाद यहाँ पर लंगर था। लंगर तो देखें, नहीं भी हो तो कोई ऐसा मसला नहीं है। यहाँ पिछले साल भी लोग आए थे, उससे पहले भी आए थे, और उससे पहले भी आए थे, यहाँ पर लोग आते हैं। तो जो लंगर है वो एक अलग बात है कि यहाँ एहतमाम किया गया था, लेकिन लोग बहरहाल आए, बैठे, जाते रहे। असल मकसद उनका वही था कि फातिहा खानी करनी है और जलसे में शरीक होकर वो चले गए। ये अब डिपेंड करता है वक्त के बाद, अब आप लोगों से बात करेंगे कि उनका रिस्पॉन्स क्या है, वो क्या
समझते हैं कि उन्होंने इस तकरीर से क्या उन्होंने सबक लिया है, क्या उनको मिला इस तकरीर से। चलें, आप एक लास्ट क्वेश्चन बिफोर, आपको भी ऑब्वियसली आप बिजी स्केड्यूल है आपका, कि प्रॉपर आजकल की अगर कारकर्दगी देखी जाए, जो इत्तेज़ाज़ अहसन ने भी अपनी तकरीर में बात की कि लोग भूखे हैं, बिजली नहीं है, ये प्रॉब्लम है, गैस के मसाइल हैं, मुख्तलिफ मसाइल, और लोगों ने कहा कि ये इनको आज क्या हो गया, अचानक और बात करते करते शेर पढ़ते पढ़ते साइड पे चले गए। लेकिन मैंने महसूस किया, जो मेरा अपना ज़ाती एक थोड़े बहुत एनालिसिस मैं कह सकता हूँ, कि लोग यहाँ पर लोग बड़ी अकीदत, ये जो है ये एक मकबरा नहीं है, ये एक कब्र नहीं है, ये एक मज़ार है, और इसको बिल्कुल वलियों और दरवेशों का एक वो दिया जाता है। तो आप समझते हैं कि कारकर्दगी हो ना हो पीपल्स पार्टी की रिवाज यही रहेगा? हाँ, लगता है सही है, क्योंकि मैंने कहा ना कि पीपल्स पार्टी जो है वो मुल्क की सबसे बड़ी जमात तो है, इसमें कोई शक नहीं है। ये अलग बात है कि नए लोग मैदान में आ रहे हैं, और सदर ज़रदारी ने भी आज कहा कि वो चाहते हैं कि अच्छे लोग सियासत में आएँ, नए लोग सियासत में आएँ, लेकिन वो लड़कर सियासत करें, वो साजिशें करें ना करें। तो ये खुला मैसेज था। लेकिन जो आप यहाँ की बात कर रहे हैं, ये ऐसा मेरा अपना ज़ाती ख्याल है, क्योंकि मैं इससे पहले भी यहाँ आ चुका हूँ, तो लोग यहाँ आते रहेंगे। जुल्फ़िकार अली भुट्टो की कब्र पर भी वो माथा ज़ोर से मारते हैं, टेकते हैं, वो रोते हैं, आंसू बहाते हैं, दुआ पढ़ते हैं, फातिहा पढ़ते हैं, और इसी तरह वो बेनज़ीर भुट्टो की कब्र के साथ कर रहे हैं, क्योंकि ये एक सिंबल है। अब गढ़ी खुदा बख्श एक सिंबल बन गया है। जैसे आज उन्होंने ज़रदारी साहब ने भी कहा कि खून में खून मिलाओ, फिर उसके बाद बात करो। हमने जाने दी हैं, तो आज गढ़ी खुदा बख्श में खड़े होकर हम यहाँ पर बात करने के काबिल हैं। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच सलमान, एंड टेक केयर ऑफ़ योरसेल्फ। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद थे सलमान, बात हुई, और अभी एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे, और हमारे एक और बड़े अच्छे दोस्त, बड़े अच्छे एंकर आजकल जियो न्यूज़ पे आप उनको देखते हैं, उनके साथ बात करेंगे आफ्टर दिस शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जी, इस वक्त हमारे बड़े अच्छे दोस्त, बड़े अच्छे हमारे पुराने कलीग इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। मसूद रज़ा, सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट है, आपने इनको टेलीविजन पर देखा होगा। अस्सलाम वालेकुम मसूद। मसूद, आज का जलसा, आज की फीडबैक, बड़ी दुनिया आई, बड़ी दुनिया गई, और बड़ी दुनिया टाइम से पहले भी गई, इसको एज एन एनालिस्ट कैसे देखते हैं आप? लोगों का यहाँ पर आना फैसल कोई नई बात नहीं है। जब भी मोहतरमा की बरसी होती है, उनकी सालगिरह होती है, या भुट्टो साहब की बरसी होती है, लोगों की तादाद तकरीबन इतनी ही होती है। पीपल्स पार्टी ने बहुत टाइमली इस पब्लिक के यहाँ पर आने को अपने हक में एक जलसे की सूरत में इस्तेमाल किया, और बहुत अच्छी उनका फैसला था, क्योंकि सियासत में सही फैसला सही वक्त पर, यही अच्छी सियासत होती है। और जैसा कि मुल्क में इस वक्त एक हालात हैं, एक मुख्तलिफ सियासी जमातें इस वक्त जलसे कर रही हैं, इमरान खान साहब भी बड़े बड़े जलसे कर रहे हैं, मियां नवाज शरीफ साहब भी लड़काना है पिछले दिनों, और उन्होंने भी यहाँ पर जलसा दिया। तो शायद पीपल्स पार्टी के लिए बहुत ज़रूरी था कि वो शो ऑफ पार करें, और उस जगह पर करें जो उनका गढ़ है, जिसे वो अपना सियासी क़िबला कहते हैं। उस जगह वो आए, उन्होंने एक शो ऑफ पार किया। शुरू में ऐसा लगता था कि जब तक जरदारी साहब नहीं आए थे, उस वक्त तक ये लगता था कि नहीं, लोग ज्यादा तवज्जो दे रहे हैं मज़ार की जानिब, वहां पर जाके फातिहा पानी कर रहे हैं। रश भी सबसे ज्यादा वहीं पर था, और एक ये तासुर मिल रहा था कि नहीं, वो जो मौजूदा हुकूमत है शायद उसकी बात इतना ना सुने, वो बीबी की मोहब्बत में आती हैं, जुल्फ़िकार अली भुट्टो की मोहब्बत में आती हैं। मगर उस वक्त जब सदर जरदारी आए, और आने के बाद उन्होंने हाथ हवा में बुलंद किए और लोगों को वेलकम किया, लोग इस तरफ मुतवज्जे हुए। उनकी तकरीर शुरू होती है, 35 मिनट की तकरीर। उस 35 मिनट की तकरीर में आज जो उनका लबो लहजा था, जो अंदाज था, वो भी गुज़श्ता तकरीरें देखें तो उनसे खासा मुख्तलिफ था। उन्होंने अदलिया को भी मुखातिब किया, शायद सख्त बात भी की हो, मगर बहुत नरम अंदाज से की, और दो टोक अल्फाज में बात की। उन्होंने इंटरनेशनल पावर्स को भी इंगेज किया, और उन्होंने साफ साफ कहा कि जी हम एक माशी ब्लॉक बनाने जा रहे हैं, अब हम एलसी खोलेंगे अपनी करेंसी में, और हम ये बताया कि हम वो ताकत हैं कि हमारे पास खुद इतना कुछ नहीं कि हम किसी से लड़ पड़ें, मगर हाँ ये है कि हम जिस तरफ मुड़ जाएंगे वहां पर हालात को मोड़ देंगे। तो ये बड़ी एक बैलेंस सी तकरीर थी। एक समझा जा रहा था कि सदर जरदारी आएंगे तो बड़ा जारहाना और दबंग किस्म का उनका एक खिताब होगा, इस तरह का खिताब नहीं था। इत्तेज़ाज़ अहसन साहब की आज की प्रेजेंस, और इमीडिएटली प्रेसिडेंट साहब के बाद उनकी तकरीर, और बड़ी शायराना अंदाज में जैसे वो बात करते हैं, उसको कैसे देखते हैं? एहतजाज अहसन साहब को सदर ने अपने बाद डाइस पर बुलाया, रोस्टम पे बुलाया कि अब वो तकरीर करेंगे। बड़ी अनयूजुअल सी बात है, ऐसा होता नहीं है। ये देखें कि आज सदर की तकरीर, सदर का यहाँ आना, और फिर तमाम चीजें ही तकरीबन अनयूजुअल थी। सदर ने जो बात की, जिस लबो लहजे में बात की, जो गुफ्तगू की, अब उन्होंने
जियो टीवी को मुखातिब किया कि जी हम आपसे किसी किस्म की लेकिन लड़ाई एक में बंदा नहीं पड़ेंगे। भेजेंगे, झगड़ा नहीं करवाएंगे चार जी, बंदों के साथ। और उन्होंने क्या ये भी था? कहा, ये अब जाहिर सी बात है, ये कि उनके जहन में शायद परसेप्शन है कि जो भी एंकर है उसकी, आप खुद एंकरिंग करते हैं, आपको पता है कि जी पीछे कितना आपके फीडबैक होता है या क्या होता है, ठीक है, सीनियर्स की सपोर्ट यानी होती कि है। अब 1-on-1 प्रोग्राम किया जाएगा जी जी, आपके friends पे? 1-on-1 प्रोग्राम किया जाएगा। फिर ये भी तो देखें ना, अगर आप ये समझते हैं कि जी आपके लोग कैपेबल नहीं हैं कि वो 4 लोगों के दरमियान बैठकर अपनी बात कह सकें, तो आप ये क्यों कहते हैं कि जी एंकर ने तैयारी की हुई है? आप भी ऐसे लोग तैयार कर रहे हैं जो तैयारी से ऐसी जमाते हैं। यानी कि जो अगर एक चीज गलत नजर आ रही है, तो एंकर भी इसको कहता है गलत है और बाकी 2 बंदे भी गलत कहते हैं, सिवाय पीपल्स पार्टी का बंदा एडमिट नहीं करता, तो फिर इल्जाम एंकर पर लगा दिया जाता है। लेकिन अब वो चाहते हैं 1-on-1 बात की जाए। जी 1-on-1 बात की जाए। और फिर आप ये भी तो देखें ना, अगर एंकर तैयारी से बैठता है, बेशक उसको तैयारी से बैठना चाहिए। फैसल रजा आबदी साहब को आप क्या कहेंगे? आपने भी उनके साथ प्रोग्राम किए होंगे। उन्होंने, हम नहीं जानते कि उन्होंने अपने घर पे कितना बड़ा रिसर्च सेंटर बनाया हुआ है। उनका वो होमवर्क सबसे ज्यादा होता है। होमवर्क कितना ज्यादा होता है, एंकर से ज्यादा होमवर्क करके आते हैं किताब वो। लेके आते हैं, किताब लेकर आते हैं वो। तो ये कुछ मिसपरसेप्शन है। अब अगर कोई बात गलत कह रहा है और आप सही हैं, तो आपकी बात जो सही है वो लोग मानेंगे, क्योंकि सही बात दिल से निकलती है, दिल में उतरती है। आप सही को गलत और गलत को सही नहीं कर सकते, अपनी ख्वाहिश पे खबर नहीं बना सकते, आप एजेंडे को प्रोपेगेंडा नहीं बना सकते, जो इन्हीं की जबान है। तो ना ये कोई एंकर कर सकता है, ना कोई पॉलिटिशियन कर सकता है, ये सिर्फ वो कर सकता है जो सच बोलना जानता है। एक चीज ये मैंने और पता करनी है आपसे कि डिस्पाइट के लोग कहते हैं, और बल्कि हम सब ये बात मानते भी हैं कि बहुत सी जगहों पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से बहुत सी कोताहियां भी हुई हैं, लेकिन जिस तरह का लोगों का जज्बा, वलवला, प्यार, मोहब्बत, एक खलूस देखते हैं, एक डेडिकेशन देखते हैं, तो पीपल्स पार्टी का फ्यूचर कैसा नजर आता है आपको? पीपल्स पार्टी के फ्यूचर के बारे में जो आप बात कर रहे हैं, तो फैसल, मैं खासे अरसे से इंटीरियर सिंध में कवर कर रहा हूँ और ये बड़ा स्ट्रांग होल्ड है पीपल्स पार्टी का। फ्यूचर ये है पीपल्स पार्टी का कि अगर वो अपनी आवाम की हालत बदल सके। आपने बदीन भी कवर किया होगा, जहां बारिशें हुई, सैलाब आया, अब तक लोग सड़कों पे बैठे हुए हैं। मैंने इससे पहले के सैलाब कवर किए, हैदराबाद में था एक कैंप में, लोगों के हाथ में बर्तन थे, पैरों में चप्पल नहीं थी, बारिश हो रही थी, छत सर पे नहीं थी, कोई गाड़ी आके रुकती थी तो वो नारा लगाते थे, जिए भुट्टो। तो वोटर जो है, सपोर्टर जो है, वो बहुत ज्यादा डेडिकेटेड है, बहुत इन्वॉल्व है पीपल्स लेकिन पार्टी। डिलीवरी उस तरह की नहीं हो रही गवर्नमेंट की जानिब से। डिलीवरी होनी चाहिए। अगर डिलीवरी होती रहेगी, लोगों को उनके हुकूक मिलते रहेंगे, सिर्फ बातों से काम नहीं चलेगा। दुनिया बदल रही है, दुनिया वाकई बदल रही है। अब मुशर्रफ को गए हुए भी वक्त हो गया, अब जमहूरियत मुस्तहकम हो रही है, लोगों को समझ आ रहा है कि उनके हुकूक क्या हैं। लास्ट क्विक क्वेश्चन, मुझे मालूम है कि आपने अपना बीपर भी देना है, कोई और ऐसी जमात जो यहाँ पर बड़ा काम करने का दावा करे और करके भी दिखाए, क्या वो रिप्लेसमेंट हो सकती है छोटे लेवल पर भी पीपल्स पार्टी की इस इलाके में? इस इलाके में मियां साहब ने भी रिसेंटली एक किया तो है जलसा, और वो जलसा मैंने कवर किया था। उस जलसे में बहुत मुख्तसर सा जलसा था, बहुत छोटी सी जगह पर था, और बहुत आप नहीं कह सकते कि उन्होंने, हालांकि कंपेनिंग बहुत की होगी, बहुत से लोगों से बात की, वो दीगर ग्रुप से भी मिले। पीपल्स पार्टी को अगर कोई रिप्लेस कर सकता था तो वो पीपल्स पार्टी के अंदर के ही वो ग्रुप थे जो यहाँ पर काम कर रहे हैं, जिनकी रूट्स यहाँ पर हैं। अगर भुट्टो जी कनवा भुट्टो और दूसरे वो रिप्लेस कर सकते थे, वो कोई टफ टाइम दे सकते थे, जब वो टफ टाइम नहीं दे सके, यहाँ पर आज भी नारा लगता है, आउटसाइडर नहीं आ सकता। यहाँ तो अब भी नारा लगता है कि पैसा पीर का, वोट बेनजीर का। ठीक हो गया, तो वोट बेनजीर को ही पढ़ना है, उन्हीं के नाम पे पढ़ना है। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच मसूद, इंशाल्लाह मुलाकात होती है। नाज़रीन, ये थे मसूद रजा, हमारे बड़े अच्छे पुराने दोस्त, फेलो कलीग, इन्होंने अपना तज़किया दिया। फिर जस्ट एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक है, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, एक और एनालिस्ट से आपकी बात कराएंगे। वेलकम बैक नाजरीन, हमारे साथ मौजूद हैं सैयद समी हुसैन, सीनियर प्रोड्यूसर, रादर एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर एक्सप्रेस न्यूज के। उनसे भी बात करेंगे, उन्होंने भी पूरा इसका कवरेज का पूरा इंतजाम देखा, उनकी फीडबैक क्या आज के इस जलसे के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम सैयद समी, कैसे हैं? ठीक ठाक हैं जी? वालेकुम। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि आज का ये जो जलसा हुआ, इसको एज अ व्यूअर एंड एज एन एनालिस्ट कैसा देखते हैं? बहुत शुक्रिया आपका। सबसे पहले तो ये जो आज जो जलसा हुआ, इसके हवाले से मैं ये कहूँगा कि सिक्योरिटी के हवाले से यहाँ पे काफ़ी सख्त इंतजामात थे, और मीडिया के लिए कोई ऐसा इतना खास ज़्यादा मुझे इंतजाम नहीं लगा, क्योंकि मीडिया पर्सन, हमें बहुत सारी चीज़ें, हमारे इक्विपमेंट्स होते हैं, हमारी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो इन आउट मुस्तकिल आ रही होती हैं और जारी होती हैं। आप ज़्यादा बेहतर समझते हैं चीज़ों को। तो उनके हवाले से ये था कि चीज़ें बहुत सारी बाहर ही रोक ली गई,
ٹھیک ہے, سیکیورٹی ہے, پریزیڈنٹ ہے, پرائم منسٹر کی موومنٹ ہے, تمام آلموسٹ کیبنٹ یہاں پہ موجود ہے. تو جو باقی عوام کے لیے تھے انتظامات وہ بھی کافی بہتر تھے عوام کے لیے. اور پراپر واش رومز, پانی کی مجھے ٹنکیاں نظر آئیں کئی جگہوں پر, واش روم سے, اور کھانے پینے کی جو ہے وہ بھی کافی سختی تھی, یہاں پہ کسی کو الاؤ نہیں تھا. اچھا, لیکن میں نے تو سنا بعد لنگر کا بھی انتظام کیا گیا ہے, بلکہ سنا کیا مجاہد آغا سراج درانی نے بعد میں ختم کرنے پہ جلسے پہ کہا کہ جی کھانا کھائیں. نہیں, باہر تو انتظام ہے, لیکن بہت سارے لوگ کیونکہ کوشش کر رہے تھے کہ وہ پیکٹ جو ہیں بریانی کے کچھ اور اس طرح کی چیزیں کہ وہ اندر لے کر آ جائیں کسی طرح سے, کہ یہاں بیٹھ کے کھائیں, اور وہ ظاہر وہ سیکیورٹی اتنی ٹائٹ تھی تو اس لیے باہر تو انتظامات بہت اچھے, مطلب وہ کیا انہوں نے لنگر وغیرہ کا, لیکن اندر یہاں پہ ایسا اس طرح کی سیکیورٹی کے پوائنٹ آف ویو سے وہ انتظامات ایسے نہیں تھے کہ اندر آ جائیں, آپ کی بوٹلز اندر الاؤ کر رہے ہوں. بہت مجھے ریئرلی لوگ نظر آئے کہ پانی کی, کافی لوگ میرے پاس آئے, میری گاڑی پر آئے کہ جی پانی پلا دیں ہمیں, تو اس طرح کی چیزیں تھیں. اچھا, دوسرا یہ بتائیے گا زمین کہ جو جتنی لوگ جس تعداد میں موجود تھے, پورا آپ نے ایریا دیکھا, ڈسٹینس دیکھا, آپ یہاں پر میڈیا تھا تقریباً اس طرف زیادہ تر لوگ تھے, اور آل دا وے ٹو مزار کے پاس اور اس کے آگے پیچھے پھر بیچ میں گرین زون سمجھ لیں, اور وہاں پر ساری کیبنٹ کے اور پریزیڈنٹ صاحب اور باقی لوگ. ایک محتاط اندازے کے مطابق آپ کے خیال میں, کیونکہ پورے پنجاب سے, گلگت بلتستان سے, کشمیر سے, سندھ کے مختلف علاقوں سے, کراچی سے, ایون کوئٹہ سے بھی لوگ یہاں پر آئے تھے جن سے میری بات ہوئی, آپ کا کیا خیال ہے کتنی تعداد ہوگی لوگوں کی آج؟ اوور آل اگر دیکھیں تو تعداد تو اس طرح سے, صرف اگر یہاں کی پنڈال کی بات کریں تو اچھے خاصے لوگ مجھے نظر آئے, لیکن کیونکہ پیپلز پارٹی میں کوئی بھی آپ جلسہ دیکھتے ہیں تو اس میں اس طرح کی منظم وہ نہیں ہوتی چیزیں, لوگوں کا آنا جانا, کیونکہ مزار بھی ہے, لوگ کافی رش جو تھا وہ دن بھر مزار پہ بھی تھا, اور انفیکٹ ابھی بھی ہے. تو آپ وہ جو پبلک تھی وہ زیادہ تر وہ اپنی شہید بی بی کی طرف جا کے, اور وہ ان کے مزار پہ جا کے وہ سارے حاضری دینی ہے, تو ان کے لیے موسٹ امپورٹنٹ چیز یہ تھی کہ اتنی دور سے آئے اور شہید بی بی کی مزار پہ ہم حاضری نہ دیں, یہ تو پاسبل ہی نہیں ہے. تو اس لیے پبلک کا ایسا اتنا ایک اگر ہم وہ بتائیں کہ جی ایک وہ بتائیں لم سم کہ بھائی اتنی اماؤنٹ اتنے لوگ تھے, تو وہ تو پاسبل نہیں نظر آتا مجھے, کیونکہ لوگ بہت زیادہ ڈسپرس تھے, مزار میں بھی تھے, یہاں پر بھی تھے, اور بہت سارے لوگ باہر تھے جو انتظار کر رہے تھے, کیوز بنی ہوئی تھے, لائنیں لگی ہوئی تھیں, اور اس میں بھی بہت سارے لوگ باہر تھے. تو اس لیے میرے حساب سے ایک محتاط اندازے کے مطابق تقریباً کوئی 1 لاکھ کے قریب لوگ ہوں گے شاید, 1 لاکھ کے قریب. لیکن کل میری بات ہوئی تھی چیف منسٹر کامل علی شاہ سے, تو وہ کہہ رہے تھے کہ یہ پوری جگہ بھر جاتی ہے تو 4 سے 6 لاکھ لوگ ہوں گے یہاں پہ, اور بعد میں آج جب انہوں نے بات کی انہوں نے کہا جی باہر بھی لوگ ہیں اندر بھی لوگ ہیں, 10 لاکھ کی فگر دی انہوں نے. نہیں 10 لاکھ تو بالکل نہیں. چیف منسٹر کامل علی شاہ سے, تو وہ کہہ رہے تھے کہ یہ پوری جگہ بھر جاتی ہے تو 4 سے 6 لاکھ لوگ ہوں گے یہاں پہ, اور بعد میں آج جب انہوں نے بات کی انہوں نے کہا جی باہر بھی لوگ ہیں اندر بھی لوگ ہیں, 10 لاکھ کی فگر دی انہوں نے. نہیں 10 لاکھ تو بالکل نہیں. 10 لاکھ تو ایک ہیوج, ایک وہ ٹھیک ٹھاک سر نظر آتے ہیں. یہاں پہ لوگ جو نظر آئے تھے وہ جو پیچھے لوگ تھے وہ زیادہ تر چل رہے تھے, گھوم رہے تھے, آ رہے تھے, جا رہے تھے, کبھی مزار میں جا رہے ہیں, کبھی اس طرف آ جاتے ہیں. فیملیز تھیں. خواتین کے حوالے سے بھی میں کہوں گا کہ نارملی سندھ میں یہ ہوتا ہے کہ خواتین کی جو تعداد ہوتی ہے اتنی زیادہ نظر نہیں آتی, لیکن آج کسی حد تک مجھے یہاں پر نظر آئی بی بی ہوتی تھی جہاں ہم کھڑے ہوئے اس طرف. ہاں جی, تو اس طرف کافی تعداد تھی خواتین کی, لیکن بی بی جب تھیں تو اس وقت ظاہر ہے بی بی سے ایک خواتین ہونے کے ناطے بھی ایک الگ محبت ہوتی ہے, انسیت ہوتی ہے, تو وہ چیز وہ اس حساب سے تعداد کم تھی. لیکن جو بات انہوں نے قائم علی شاہ صاحب نے کری کہ 10 لاکھ آدمی تھے, تو نہیں, میرا نہیں خیال کہ 10 لاکھ تھے, کم ہی تھے تھوڑے. کافی لوگوں کی میں ایک چیز یہ بھی میں سوال میں نے 2-3 اپنے دوستوں سے اور بھی پوچھا کہ صدر زرداری کے فوراً بعد اعتزاز احسن صاحب کی تقریر بڑی جذباتی بھی ہوتی ہے, وہ کچھ شعر بھی پڑھتے ہیں, رمال بھی بناتے ہیں, اس کو کیسا دیکھتے ہیں؟ اچھا, ایک اور یہ بھی چیز تھی کہ جو نارملی جلسے ہوتے ہیں ہمارے یہاں پاکستان میں, اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو مین اسٹریم لیڈر ہوتا ہے وہ سب سے آخر میں آتا ہے, تو یہاں تھوڑا سا الٹا ہو گیا, اور اس سے یہ ہوا کہ جو ظاہر لوگ ایکسپیکٹ کر رہے تھے جو اس وقت سچویشن ہے ملک کی, تو لوگ یہ کافی ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ کسی نہ کسی قسم کی کوئی اسٹیٹمنٹ آئے گی پریزیڈنٹ صاحب کی طرف سے, تو ایسا اتنا زیادہ اس طرح کی جو کوئی چیز بھی نہیں آئی جو آج کل جو چل رہے ہیں معاملات, تو اس کے اوپر لوگ ایکسپیکٹ کر رہے تھے, اور اسپیشلی میڈیا کہ وہ یہ سوچ رہا تھا کہ پریزیڈنٹ نے کچھ نہ کچھ آج اسٹیٹمنٹ دینی بڑی, تو اور پریزیڈنٹ صاحب کیونکہ پہلے ہی آ گئے تو بڑی تعداد میں, کیونکہ میرے کیمرہ مینز نے مجھے کہا کہ سر کراؤڈ جا رہا ہے, پریزیڈنٹ صاحب جب
ختم کیا انہوں نے تقریر زرداری صاحب نے, تو وہ لوگوں نے کافی لوگ جانا شروع ہو گئے تھے. تو اس کے بعد اعتزاز صاحب کی آپ نے بات کی. اعتزاز صاحب کیونکہ آلریڈی ایک سینئر وکیل ہیں اور ان کو بولنے کا ہنر آتا ہے, تو وہ یہ ہے کہ پھر جوشیلی تقریر تھی ان کی, نو ڈاؤٹ وہ بات نہیں, لیکن اس سے پہلے اگر وہ تھوڑا سا جو ہمارے یہاں سسٹم چلتا ہے جوش و ولولہ, اگر وہ پہلے آتے تو شاید وہ ولولہ ماحول بنا دیتے تو پھر زرداری صاحب کی تقریر ہوتی تو پھر زیادہ مزہ آتا لوگوں کو. اچھا, لاسٹ کوشچن مجھے بتائیے کہ بلاول بھٹو سے ایکسپیکٹڈ تھا کہ شاید آج کوئی بات ہو, لیکن بلاول بھٹو نے بجائے بالکل فادر کے پیچھے کھڑے رہے, ان کے اسٹاف افسر کی بالکل بیک پہ, اور کوئی بات نہیں کی. ہاں, چند ایک چٹیں میں نے ضرور دیکھی انہوں نے اسٹاف افسر کے آگے ہاتھ میں دی ہیں, اور وہ چٹیں آگے روسٹرم پہ رکھ دی گئی ہیں, غالباً کوئی پوائنٹس نوٹ کرائے گئے یا جو بات کرائی گئی. ڈونٹ یو تھنک کہ آج اس موقع پہ جب پیپلز پارٹی کو یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ کرائسس میں ہے, مسائل سے دو چار ہے, پرابلمز نظر آ رہی ہیں ان کو, کوئی بات کرتے گا ہر موقع پہ وزیر اعظم کو کہنا پڑتا ہے کہ جی ہمیں کوئی خطرہ نہیں ہے, فوج سیٹ ہے, فلانا سیٹ ہے, یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں, تو آپ سمجھتے ہیں کہ بینگ دا چیئرمین آف پاکستان پیپلز پارٹی آج بلاول بھٹو کو اپنے والدہ کے پھر جتنے لوگ یہاں پر آئے تھے, اپنے ان کے نانا کی جو ایک لیگیسی ہے, ان کو بھی خطاب کرنا چاہیے تھا؟ دیکھیں اس میں یہ ہے کہ بلاول, اب ایک تو میں اس میں تو یہی کہہ سکتا ہوں کہ کیونکہ زرداری صاحب اس وقت ایک کافی گیپ کے بعد آئے, ان کی طبیعت خراب رہی اور طبیعت خراب ہونے 35 منٹ کی تقریر کی, اور اس گیپ کے بعد کیونکہ طبیعت خراب رہی, کسی قسم کی کوئی پریس کانفرنس یا کسی قسم کی کوئی وہ اس میڈیا پہ نہیں آئے تھے. تو میرا خیال یہ ہے کہ شاید اس چیز کو, کیونکہ وہ پریزیڈنٹ صاحب آئے ہیں, زرداری صاحب آئے تو, اور ایک گیپ کے بعد انہوں نے میڈیا سے انٹریکٹ کیا, تو میرا خیال ہے کہ زرداری صاحب کا اس لیے کہ وہ اگر وہ بلاول بھٹو زرداری اگر وہ کرتے تو وہ ایک جو میسج جو لوگ سننا چاہ رہے تھے یا ان کی بات جو سننا چاہتے تھے وہ شاید وہ ڈیلیور نہیں ہو پاتی. ہاں, لوگ ویسے کافی ایکسپیکٹ کرتے تھے, جن سے بھی میری عوام میں جب میں نے موو کیا اندر ساروں سے بات چیت کی لوگوں سے, دے ور ایکسپیکٹنگ کہ شاید آج بلاول بھٹو بھی بات کریں. بٹ اینی وے, تھینک یو ویری مچ سمی, بہت بہت شکریہ آپ کا. لازم جسٹ ٹیک اے شارٹ بریک ہے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, وی ول کنٹینیو آور شو. ویلکم بیک ناظرین. اس وقت بابو اقبال ہمارے ساتھ موجود ہیں, ویری سینئر کورسپونڈنٹ, اور خاص کر کے جب ہم بات کرتے ہیں اس علاقے کی, اس خطے کی, تو بہت ہی گہری نو ہاؤ اینڈ ویری ویل کنیکٹڈ کورسپونڈنٹ. تھینک یو سو مچ بابو صاحب, ہمارے ساتھ شامل ہوئے. سب سے پہلا سوال جو میں نے سب سے کیا, آج کے جلسے کے انالیسس. آج کا دیکھیں جلسہ نو ڈاؤٹ کہ بالکل اس کو کامیاب جلسہ قرار دیں گے, اور اس جلسے میں سب سے بڑی جو کوالٹی تھی وہ یہ تھی کہ کوئی اس طرح نہیں تھا کہ لوگوں کو زبردستی گھر سے نکال کر لے کر آئے. یہ لیاری کے لوگ آنے والے, یہ مانسیرا سے لوگ آنے والے, خیبر پختونخوا سے آنے والے, ان لوگوں کو کوئی بھی زبردستی نہیں لا سکتا. میں سارا دن رہا, مزار کے اندر رہا, باہر رہا, یہ سارا سرائی کا بیلٹ اتنا آیا ہوا تھا, اور جس وقت وی آئی پی موومنٹ کی وجہ سے اس مزار کو جب بند کر دیا تھا اور سیل کر دیا تھا 2-3 گھنٹے, تو جو لوگوں کی ادھر شدت اور اشتعال تھا کہ وہ مطلب میں نے اندر دیکھا کہ آج بھی وہ اس قبر پہ کئیوں کو میں نے دیکھا, عورتوں کو, بچوں کو, لڑکوں کو, اس طرح مطلب وہ رو رہے تھے اس قبر سے لپٹ کے. یہ مطلب ایک پیار تھا. یہ آپ کسی کو نہیں کہہ سکتے کہ آپ چلو اور چل کے اس قبر پہ آپ نے رونا ہے اور چل کے زبردستی جو ہے رہنا ہے. یہاں آپ نے دیکھا ہوگا عشق جو ہوتا ہے, ہاں جینون عشق, نو ڈاؤٹ کہ یہ وہی لوگ ہیں جو بھٹو خاندان یا بھٹو یا پیپلز پارٹی سے جو نظریاتی ایک چیز رکھتے ہیں. آپ دیکھیں یہاں باہر کا میڈیا آیا ہوا تھا, لوکل میڈیا تھا, آپ کو خود اندازہ ہے کہ یہاں چائے, کھانا پینا, مطلب ان سب سہولت کچھ بھی اس قسم کی نہیں تھی کہ جس کو یہاں ہم اویل کر سکیں یا خود ہم اویل کر سکیں جو ڈیوٹی پہ موجود تھے. اور یہ ورکر تو مطلب میں نے رات کو جب سردی کا ٹیمپریچر پوچھا جو اس وقت ہے, اس وقت بھی میں نے ابھی ٹیمپریچر پوچھا تو -7 ڈگری جو ہے وہ ہے. شدت جو ہے یہ بڑھتی چلی جائے گی. جب میں رات بھی آیا تھا تب میں نے دیکھا لوگ اس طرح مطلب پنڈال میں بیٹھے ہوئے تھے, اور نہ ان کے لیے کوئی اتنا بڑا اوڑھنے کا بچھونے کا تھا, نہ کھانے کا تھا. واش روم بنے ہوئے ہیں لیکن ان کی حالت بھی دیکھی, فاصلے بھی دیکھے. تو یہ سارا کا سارا جو تھا نا ایک نظریاتی طور پہ جو لگاؤ رکھتے اچھا بابو اقبال صاحب, یہ فرمائیے گا کہ
ایک جو میں نے فیصل رضا عابدی کو بھی سنا, میں نے چند ایک اور لوگوں نے بھی یہ بات کی کہ جناب والا 27 دسمبر کا یعنی کہ آج کا یہ جو جلسہ ہوگا, یہ جو پورے کا پورا سیٹ اپ ہوگا, یہ ایک ایسی چیز ہے کہ جو کہ شو کرے گی پوری دنیا کے کہ جی پیپلز پارٹی کی کیا طاقت ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ کامیاب ہوئے آج یہ طاقت دینے میں؟ دیکھیں جس طرح انہوں نے کیا تھا, اس کی اگر یہ بات جانیں گے تو اس کی صورتحال یہ تھی کہ صرف چیف منسٹر سندھ نے, جس کی ذمہ داری میں آتا تھا, وہ پیپلز پارٹی سندھ کا صدر بھی ہے, اس نے روٹین میں کراچی میں میٹنگ کی, 2 میٹنگیں یہاں کی تھیں, لیکن ایسا کچھ نہیں تھا کہ جو وہ جس نے لوگوں کو اس نے ڈیوٹی ڈپیوٹ کی ہو کہ بھئی لوگوں کو لے کے آنا ہے, کرنا ہے. سردی کی وجہ سے جتنے لوگ آئے اسے بالکل آپ کامیاب کہہ سکتے ہیں. جس طرح کہ عمران خان کا جلسہ تھا, 1.5 مہینے سے اس کی کمپین چل رہی تھی. اس کی میں تو مطلب 2 دن پہلے یہاں وزٹ کرنے آیا تھا, اسٹوری کے لیے آیا تھا. 2 دن تک جو ہے مطلب سوائے سرکاری افسران کے اور اس صفائی ستھرائی کے, اس کے علاوہ مطلب کوئی ایسی مطلب چیز نہیں تھی کہ جو مطلب دیکھا جائے کہ کوئی آرگنائز کیا ہو پارٹی نے اور لوگوں کو موبیلائز کیا ہو کہ بھئی نکلنا ہے, چلنا ہے. یہ سارا کا سارا 2 دن میں ہوا اور لوگوں کے قافلہ آنا شروع ہو گیا. اور اس میں کم جو تھے اس کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ یہ پہلی مرتبہ بے نظیر کی برسی پہ جو اعلان کیا ہے جلسے کا, اس پہ فرسٹ ٹائم امپلیمنٹ کیا ہے پیپلز پارٹی نے. اس سے پہلے مطلب یہ 4تھی برسی ہے, یہ ضرور کہتے تھے کہ جلسہ عام ہوگا اور لوگ اسے اسٹیج کو حسرت کی نظر سے دیکھتے رہتے تھے. اور یہ ہمیشہ 4 دیواری میں 3 برسیوں پہ صدارتی ہاؤس میں ہوا, وہاں صدر جو ہے خطاب بھی کر دیتے تھے اور وہ چل رہی ہے اوپن, اس طرح پہلی دفعہ ہوا. اور آج بھی بہت سے لوگوں کو اس بات کا یقین نہیں تھا. اچھا, سیکورٹی ریزن کی وجہ سے صورتحال یہ تھی کہ جو لیفٹ سائڈ سے جو رتو دیرو کی طرف سے, بنگل دیرو کی طرف سے روڈ آ رہا ہے, وہاں 1.25 کلومیٹر دور جو ہے وہ گاڑیاں روکی جا رہی تھیں, وہاں سے پیدل چل کے آنا, اور اس سائڈ سے بھی تقریباً 2-2.25 کلومیٹر کا فاصلہ تھا. اور پھر یہ مزار کا احاطہ خود اتنا بڑا ہے کہ اس میں اندر آنے اور جانے کے لیے جو ہے وہ بھی تقریباً آدھا سے 1.25 کلومیٹر کا جو ہے. میں نے اپنی آنکھوں سے ایسے لوگ بھی دیکھے جو بیساکھیوں پہ بھی آ رہے آئے, بیساکھی پہ آئے, ایجڈ لوگ تھے, بوڑھے لوگ تھے. اور یہ مطلب پیپلز پارٹی نے اپنے ان کارکنوں کے ساتھ ایک رابطے کے لیے کیا ہے. یہ جو اسٹیج بنایا گیا ہے, یہ 27 ایکڑ پہ 4 دیواری بنائی گئی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے بعد کوئی بھی ایسی سیاسی پارٹی نہیں ہے جس نے اپنے کسی بھی اپنے آفس میں یا اپنی کوئی سیاسی قبلہ یا ٹارگیٹ یا کوئی بھی ایسی چیز ہو کہ جس کے لیے اس نے کوئی اتنا بڑا جگہ جو ہے وہ کارکنوں کے لیے رکھی ہو کہ جس کے لیے بھرنے کے لیے بھی ایک سمندر جیسی جگہ چاہیے. آخری سوال سر کوئکلی آپ سے, آج کا جو آبجیکٹو تھا پاکستان پیپلز پارٹی کا ان ٹرمز آف شوئنگ پاور, ان ٹرمز آف گیدرنگ, ان ٹرمز آف آج کا محترمہ بینظیر بھٹو کے لیے ٹریبیوٹ, آبویسلی ہم بھی اس میں شامل تھے, وہ کامیاب ہوئے؟ بالکل کامیاب ہوا, میں کہوں گا کامیاب ہوا. دیکھیں لوگوں کو دلچسپی نہیں تھی, آپ نے دیکھا ہوگا, خود یہاں موجود تھے, لوگوں کو توجہ بھی نہیں تھی اس جلسے میں کہ یہ قائم علی شاہ تقریر کر رہا ہے یا فیصل رضا عابدی تقریر کر رہا ہے. لوگوں کو یہ تھا صرف کہ بے نظیر کی برسی ہے اور آج ہم سب مل کے اس اسٹیج پہ صدر پاکستان آئیں گے. اور لوگوں کو خواہش تھی اور انہیں توقع بھی تھی کہ بلاول بھٹو زرداری آئیں گے اور یہاں ادھر کھڑے ہوں گے اور ہم سب کارکن مل کے آج شہید محترمہ کو ایک خراج عقیدت جو ہے وہ پیش کریں گے. لیکن وہ کسی حد تک ان کی صدر کے آنے کے بعد انہی کی ایک تقریر تھی جو لوگوں نے سنی. باقی لوگوں کی تقریروں کا آپ نے دیکھا ہوگا کہ جس طرح کوئی نہ لوگوں کو ضرورت تھی, نہ لوگوں کی توجہ تھی, نہ کچھ تھا. صرف ایک انتظار تھا کہ یہ وقت ہو, ان کی شہادت کا وقت ہو, اس دعا میں شامل ہوں. اور آپ نے دیکھا کہ اس دعا میں جو دعا کی اور اس کے بعد جو ہے اس طرح چلے گئے کہ جیسے یہاں کچھ ہوا ہی نہیں تھا. بہت بہت شکریہ بابو اقبال, تھینک یو سو مچ ہمارے ساتھ. ناظرین ہمارے ساتھ ہمارے بڑے اچھے دوست موجود ہیں اس وقت, ایک کورسپونڈنٹ ہیں دنیا ٹیلی ویژن پہ, آپ نے ان کو دیکھا ہوگا پروگرام کرتے ہوئے نیوز کے اوپر. السلام علیکم طارق, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک, خیریت سے؟ طارق آج کیونکہ آپ ہمارے ساتھ موجود رہے تھرو آؤٹ, آپ نے دیکھا, بلکہ کافی ہم نے اکٹھا وزٹ بھی کیا سارا. آج کا جلسہ بحیثیت ایک اینالسٹ کے, ایک تو آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں, کیسا دیکھتے ہیں؟ اوبیسلی کافی لوگوں کا خیال ہے کامیاب ہے, کچھ لوگ کہتے ہیں شاید اور بھی زیادہ ہونا چاہیے تھا, بٹ یو اپنی ایک ذاتی رائے کیا ہے آپ کی؟ کامیابی کیا ہے؟ کامیابی مقصد کی تکمیل کامیابی ہے. مقصد اس جلسے کے ذریعے تھا ایک سیاسی قوت کا مظاہرہ, اگر تو سیاسی قوت کا مظاہرہ ہو گیا, لوگ آ گئے. اگر سیاسی قوت کا مظاہرہ مقصد تھا تو مقصد پورا ہو گیا, کامیابی ہے. کامیابی اگر مقصد یہ تھا کہ آپ یہ پیغام دیں کہ آپ تصادم نہیں چاہتے, جو صدر کی محتاط تقریر تھی, عدلیہ سے انہوں نے کیا لیکن آرمی چیف کے بارے میں انہوں نے
بات کر کے چلے گئے. انہوں نے بات نہیں کی, بہت نپی تلی شارٹس کھیلی. اگر مقصد یہ تھا کہ وہ اپنا پیغام دیں, تصادم نہیں چاہتے کا پیغام دیں, تو وہ مقصد دے دیا, یہ کامیابی ہے. اگر اس موازنہ کیا جا رہا ہے, آج کل ہونے والے جلسوں کا ایک موسم ہے, اس موسم میں تو موازنہ کیا جائے گا کہ عمران خان کا جلسہ اور پاکستان پیپلز پارٹی کا جلسہ کے ساتھ. صدر مملکت نے عمران خان کی بھی بات کی, ان کے انقلاب کی بھی بات کی تھی. تو اس میں یہ دیکھنا ہوگا کہ اگر یہ گیدرنگ عمران خان کی گیدرنگ کے برابر تھی, بڑی تھی, یہ ڈیبیٹ بہت عرصے تک رہے گی. عمران خان کبھی آ جاتا ہے نا میڈیا پہ, آپ شوٹ ان کو بہت ڈفرینٹ طریقے سے کرتے ہیں, اس کو شوٹ ٹھیک طریقے سے نہیں کرتے, لیکن یہ بہت بڑا جلسہ تھا, بہت بڑا جلسہ تھا. لیکن ان کا جو کراؤڈ تھا, وہ کراؤڈ تھرو آؤٹ دوز 7 or 8 hours was listening to the whole speeches. اس کے بعد وہ انرجی لیول ڈفرینٹ تھا, انرجی لیول ڈفرینٹ تھا, وہ پورا اٹینٹو کراؤڈ تھا. ان کی پورے وہ رسپونڈ کر رہے تھے اسپیکرز کو. وہ جب جاوید ہاشمی باغی کرتے تھے تو وہ رسپونڈ کر رہے تھے. یہاں ہم نے لوگوں کو نکلتے ہوئے بھی مسلسل دیکھا, جتنی بڑی تعداد میں لوگ آ رہے تھے اتنی بڑی تعداد میں پڑھ رہے تھے, حاضری دے رہے تھے اور جا رہے تھے. اور توجہ اس سے زیادہ بے نظیر بھٹو کی مزار پر حاضری میں تھی, قبر پر حاضری میں تھی, فاتحہ پڑھنے میں تھی. تو اگر عمران خان کے جلسے سے موازنہ کیا جائے تو تعداد ڈیبیٹ رہے گی, لیکن کراؤڈ کی اٹینشن میں کامیابی وہاں تھوڑی سی زیادہ تھی, وہاں کا پلڑا کچھ بھاری رہا. اچھا, آج کے جو جن لوگوں نے تقریریں کی, فیصل رضا عابدی تو ماڈریٹر تھے, چیف منسٹر نے بھی بات کی, آغا صاحب بھی آئے, پریزیڈنٹ صاحب نے خود بھی کیا. بلاول بھٹو کا میں نے پہلے بھی سوال یہ کیا ایک صاحب سے, بلاول بھٹو کی اسپیچ آج زیادہ مؤثر نہ ہوتی اگر آج وہ بات کرتے, کیا وجہ آپ سمجھتے ہیں ہوگی کہ انہوں نے آج کچھ نہیں بولا, حالانکہ ان کی والدہ کی برسی تھی اس ٹائم پہ, جبکہ وہ دیکھا گیا ان کو وزیر اعظم کے ساتھ بیٹھ کے, جب ان کے والد بیمار تھے, وہ wasn't well, he was ill, تو اس دوران دیکھا گیا کہ وہ بڑی, ان کو اس لیول پر پروٹوکال دیا گیا کہ اس کم عمر میں بھی ان کو اس معاملات میں شامل کیا گیا. آپ نہیں سمجھتے کہ آج یہ موقع تھا جب وہ اپنا سیاسی سٹارٹ لیتے ایک پازیٹیو انداز میں؟ فیصل, ایک تو یہاں جو گیدرنگ تھی, جو لوگ تھے, ان میں سے اکثریت پسماندہ علاقوں کی تھی, جو اردو بھی ان میں سے بڑی تعداد میں نہیں سمجھتے. بلاول بھٹو زرداری اگر اسپیچ کرتے تو وہ یا تو بہت ہی ویک اردو میں ہوتی, کیونکہ وہ اردو تقریباً نہیں جانتے, یا وہ انگلش میں ہوتی. اگر وہ بہت ویک اردو میں ہوتی تب بھی وہ اس کراؤڈ تک نہیں پہنچتی, اور اگر وہ انگلش میں ہوتی تو وہ بالکل بھی نہیں کمیونیکیشن گیپ تھا, تو وہ اس لیے شاید نہیں کروائی گئی اسپیچ. اگر ان تمام دنوں میں بلاول بھٹو زرداری کو ینگ ہیں, لرننگ اس وقت زیادہ ہوتی ہے اور رہے ہیں پچھلے کچھ عرصے سے مسلسل حالات بھی دیکھے ہیں, اگر اردو بڑی حد تک سیکھ بھی لی ہے تو بھی اردو میں اس طرح سے اسپیچ ڈلیور کر پانا اور ان لوگوں سے انٹریکٹ کر پانا شاید اس کے لیے بھی تیار نہیں تھے. میرا خیال ہے اس لیے اتنا بڑا چانس شاید نہیں لیا. انگلش اسپیچ کر دیتے, یہاں نہ پہنچتی, انٹرنیشنل آڈینس تک پہنچتی, اسپیچ ہو جاتی, پریزنس ہو جاتی, اور بلاول بھٹو زرداری کو بھٹو فیکٹر کی وجہ سے, کہ جس کی وجہ سے کراؤڈ آتا ہے, بھٹو کے نام پر آتا ہے, تو شاید کراؤڈ بھٹو کو, قائد اعظم کو بھی لوگ انگلش میں سنتے تھے, شاید سن لیتا. تو ایک دلیل یہ ہے کہ ہاں لے آنا چاہیے تھا, لیکن یہ اسی لیے شاید نہیں لائے ہوں گے کہ وہ ریچ نہ ہوتی ان کی. بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ طارق. انشاءاللہ ملاقات ہوئی. ناظرین, یہاں پہ ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک جی. اس وقت ہمارے ساتھ ARY نیوز کی کورسپونڈنٹ قرۃ حسن بھی موجود ہیں. ان سے بھی میں پوچھوں گا آج کے جلسے کے حوالے سے. قرۃ، ابھی تک تو ہماری رائے یہ تھی کہ بہت بڑا جلسہ ہے, جو بات ہوئی ہماری کافی سارے لوگوں سے, اور بٹ آپ نے بھی اس کو کور کیا, آپ نے بھی اس کو دیکھا. یو ایز اے پرسن, ایز این اینالسٹ, ہاؤ ڈو یو سی, آئی مین آپ کا آج کا یہ جلسہ آپ کو کیسا لگا؟ جلسہ تو بے شک بڑا تھا, اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ بہت بڑی تعداد میں لوگ تھے, لیکن جو کراؤڈ تھا پرسنلی مجھے دیکھ کر مایوسی ہوئی. مایوسی کس سینس میں؟ مایوسی اس سینس میں کہ جو ہمارے قائدین, میں اوور آل بات کروں گی, کسی ایک پارٹی کی بات نہیں کروں گی, کہ ہمارے جو قائدین لوگوں کو امیدیں دلاتے ہیں, ہم جس فلاحی مملکت کی بات کرتے ہیں جو ہمارے منشور میں لکھی ہے, وہ فلاحی مملکت مجھے یہاں پر نظر نہیں آئی. جو لوگ تھے ننگے پیر
کپڑے ان کے ایسے تھے کہ وہ سردی کے مناسبت سے نہیں تھے. بہت دور سے بچے آئے تھے, وہ سمجھ رہے تھے کہ کوئی دیکھیں جیے بھٹو ان کا جینا مرنا جان دینا ہر چیز پہ تو وہ بھٹو کا نعرہ لگاتے ہیں. دیکھیے بھٹو جو ہے وہ ایک بنیادی طور پر آپ لاڑکانہ میں دیکھ لیں اور یہاں کے ارد گرد کے جو علاقے ہیں, بھٹو ایک فلسفے کا نام ہے یہاں کے لوگوں کے لیے. آپ ان سے پوچھیں کہ آپ کو جو ہے روٹی ملے گی, کپڑا ملے گا, مکان ملے گا, ان سب چیزوں سے ہٹ کے وہ کچھ نہیں مانگتے. وہ ایک تو بیوی کے قاتلوں کے حوالے سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ قاتل ملے. دوسرا ان سے آپ یہ پوچھ لیجئے کہ آپ اگلے انتخابات میں ووٹ کس کو دیں گے. پیروں میں جوتے نہیں ہوں گے, کپڑا نہیں ہوگا, روٹی نہیں ہوگا, روزگار نہیں ہوگا, لیکن وہ یہ کہیں گے کہ ووٹ جو ہے وہ بھٹو کی امانت ہے. تو بھٹو ایک پارٹی کا نام نہیں ہے, بھٹوازم ایک فلسفہ یہاں پر جو مجھے لگا, جو میں نے پرسنلی یہاں پر ایک مشاہدہ تھا میرا, ایک نظریے کا نام ہے, ایک فلسفے کا نام ہے, اور آپ اس کو ایک فرقہ کہہ سکتے ہیں جو ہم 3-4 لفظوں میں جسے ہم سبب کریں گے. تو یہ کوئی سیاسی وابستگی ان لوگوں کو یہاں پر نہیں لے کے آتی, یہ ایک عقیدت ہے جس کی وجہ سے یہ یہاں پر آتا ہے. اسی کی شاید وجہ تھی جو لوگ میں نے دیکھے یہاں پہ وہ آتے تھے, بازار پہ حاضری دیتے تھے اور واپس چلے جاتے تھے. اس طرف جہاں پر یہ جلسہ ہوا اتنا کچھ زیادہ لوگوں کا کانسنٹریشن نہیں تھی. آپ نے آبزرو کیا ہوگا کہ لوگ جیسے آپ نے خود بتایا آ رہے تھے اور واپس جا رہے تھے. پھر کچھ ایسا وقت بیچ میں آیا کہ جب صدر صاحب نے خطاب کیا تو پھر لوگ اطراف سے نکل کے ایک جگہ پر اکٹھے ہو گئے. لیکن لوگوں کو آج کے اس خطاب سے بہت امیدیں تھیں جو لوگ کہتے تھے, کیونکہ پچھلی مرتبہ بھی تھا کہ CEC کی میٹنگ کے بعد پھر اعلانات متوقع تھے کہ محترمہ کی قاتلوں کے حوالے سے رپورٹ جو ہے وہ بتائی جائے گی. اس مرتبہ بھی لوگوں نے کہا کہ 1 سال مزید گزر گیا, پھر صدر صاحب بیرون ملک چلے گئے, واپس آئے, بیماری ان کی, تو لوگوں کو کچھ توقعات تھیں. جیسے اس وقت جلسے جلوسوں کا ایک بازار گرم ہے, سیاست جو ہے وہ اپنے زوروں پر ہے اور انتخابات قریب ہیں, تو کچھ اعلانات ہر پارٹی کو اپنی کس قسم کے اعلانات آپ ایکسپیکٹ کر رہی تھی؟ ایک تو پہلے بیوی کے قاتلوں کے حوالے سے تھا کہ کچھ نہ کچھ, رحمان ملک کہتے ہیں 80% تک پہنچ گئے, لیکن وہ 80% کدھر ہے وہ بتائیں. صرف یہ کہہ دینا کہ جہادی تنظیمیں ملوث ہیں یہ کافی نہیں ہے نا, مختلف رہنماؤں کے حوالے سے, یا پھر PM صاحب یہ کہہ دیں آگے کہ بہت سا کام ہو چکا. تو یہ بحیثیت ایک کارکن, اگر میں پیپلز پارٹی کی کارکن اور میری اتنی عقیدت ہے کہ میں میلوں کی مسافت طے کر کے آ رہی ہوں, تو میرے لیے یہ کافی نہیں ہے کہ مجھے یہ کہہ دیا جائے کہ رپورٹ پر کام ہو رہا ہے, یا صدر صاحب یہ کہہ دیں کہ میں نے وہ UN کا ریزولوشن جو ہے وہ رد کر دیا ہے اور میں نے اس وجہ سے, اور عدلیہ پر سوال ڈال دیں. مجھے جواب چاہیے کہ کہاں ہیں وہ لوگ, گورنمنٹ میری ہے, میں نے آپ لوگوں کو منتخب کیا, تو مجھے وہ قاتل لا کے دیں جنہوں نے. Were you expecting any sort of confrontation? آج کے پریزیڈنٹ صاحب کی ذرا ہارش لینگویج رکھیں گے ٹورڈز دی اسٹیبلشمنٹ, اور لیٹس سے ٹورڈز آرمی اور دی DSG, اور فار انسٹنس ٹورڈز جوڈیشری کے بارے میں. اچھا, یہ سرپرائز بالکل تھا. یہ ایک انالیسس جو کیا جا رہا تھا اور جو ہم لوگ بات کر رہے تھے پہلے کہ اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں تھا کہ تھوڑا سا جو ہے ہارڈ قسم کا رویہ صدر صاحب کا آئے گا, لیکن وہاں سے کیونکہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ چیف آف آرمی اسٹاف کے بیان کے بعد کچھ کول ڈاؤن ہو گئی وہ فضا, تو اتنا اس پہ بات نہیں. لیکن عدلیہ کا تو آپ نے دیکھا کہ براہ راست انہوں نے چیف جسٹس سے ہی سوال کر ڈالا کہ آپ مجھے بتائیں. بھٹو ریفرنس کیس کا حوالہ دے دیا اور کہا کہ بھائی اتنے عرصے سے یہ کیس جو ہے وہ ساری باتیں آ جاتی ہیں. تو وہ ایک براہ راست ان سے جو ہے وہ اداروں میں آپ ٹکراؤ کہہ لیں کہ وہ فضا پھر عدلیہ اور پاکستان پیپلز پارٹی کے درمیان گورنمنٹ کے درمیان نظر آئی. لیکن اسٹیبلشمنٹ کے لیے جو سافٹ کارنر نظر آیا وہ آج ذرا تھوڑا سا سرپرائزنگ تھا, کیونکہ ہم لوگ یہ کر رہے تھے کہ شاید فوج کے بارے میں, اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں تھوڑا بہت کچھ ریئیکشن صدر صاحب کی جانب سے سامنے آئے گا, تو وہ نہیں آیا. ویسے سوچا یہ تھا کہ 27 کو شاید بہت کچھ ہو. دوسرا ایک لاسٹ کوئک کوشچن آپ سے, آج کے اس میں پورے کے پورے سینیریو میں, سیٹ اپ میں, پرائم منسٹر نے بھی حاضری دی, یہاں پر آئے, انہوں نے میڈیا سے بھی بات کی, کمپیریٹیولی پریزیڈنٹ کی تھوڑی سی وہ ذرا تگڑے ہو کے انہوں نے بات کی. اب آپ سمجھتے ہیں کہ وہ ماحول جو پیدا ہوا تھا, جو کچھ دن پہلے کسی پریزیڈنٹ صاحب نے 35 منٹ بات چیت کر کے یہ تو پروف کر دیا کہ میری صحت ٹھیک ہے, میں فرسٹ کلاس بول سکتا ہوں, اسٹیمر وغیرہ نہیں کر رہا, کوئی مجھے اس طرح کی پریشانی کی بات نہیں ہے. اور دوسرا یہ کہ اب آپ سمجھتے ہیں کہ آج کی اس پریزنس کے بعد, اس شو آف پاور کے بعد بہت ساری چیزیں ڈیفیوز ہو جائیں گی اور بہت سی انگلیاں جو اٹھتی تھی پیپلز پارٹی کی جانب پہ غالباً آج نہیں کل ہے, رات کو کچھ ہو جائے گا 2 دن میں. یہ جو جلسہ کیا گیا ہے اس کا بنیادی مقصد ہی اس قوت کا مظاہرہ کرنا تھا کہ ڈیفیوز کیا جائے, چیزوں کو کول ڈاؤن کیا جائے مختلف جانب سے. ایک بہت بڑا فیکٹر جو پاکستان پیپلز پارٹی کے مختلف رہنما جو ہے تحریک انصاف میں شامل ہوئے, شاہ محمود قریشی ایک بڑا نام ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے. لیکن اعتزاز احسن جن کا شک کیا جا رہا تھا کہ غالباً PTM میں چلے جائیں گے, وہ ریورس کیئر ہو گیا. وہ
एक बहुत पॉजिटिव पॉइंट था। वो आप एक कह लें कि एक कार्ड पीपल्स पार्टी ने अपना निकाल के सामने रख दिया, तो वो एक बहुत पॉजिटिव आज जो है। और आपने नोट किया होगा कि जियालों के जो नारे थे, एतजाज एहसन साहब जब तशरीफ लेके आए तो वो बड़े पुरजोर हो गए थे, और जब खासतौर पे वो बीबी के हवाले से कोई बात करते थे तो वो बहुत पुरजोश होकर नारे लगाते थे। तो कुछ पॉजिटिव और कुछ प्लस पॉइंट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आज अपने पास रखे हैं। थैंक यू सो मच कुर्तुलैन फॉर बीइंग अ पार्ट ऑफ शो जी, बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद थी जी कुर्तुलैन हसन, कॉरेस्पॉन्डेंट फॉर ARN न्यूज, और उनकी बात भी आपने सुनी, उनका तजिया मोर और लेस तकरीबन तमाम जो हमारे आज के एनालिस्ट थे, जो डिफरेंट बड़े न्यूज चैनल्स के साथ यहाँ पर एज कॉरेस्पॉन्डेंट्स आए थे, उन्होंने जो कवरेज की, जो बातचीत की, जो उनकी ऑब्जर्वेशंस थी, वो मैंने आप तक पहुंचाई ताकि आपको फर्स्ट हैंड वो इन्फॉर्मेशन, वो नॉलेज मिल सके कि क्या क्या आज हमने सोचा, महसूस किया। एक बात तो थी कि जलसा बड़ा था, दूसरी बात यह कि प्राइम मिनिस्टर साहब आए, उन्होंने बातचीत की और वो चले गए। सिक्योरिटी रीजंस भी होते हैं। प्रेसिडेंट साहब ने, क्योंकि आज जलसे का एहतमाम किया गया था, तकरीबन कैबिनेट के तमाम सीनियर लोग मौजूद थे, सीनियर जर्नलिस्ट भी यहाँ पे मौजूद थे, उसके अलावा और भी सीनियर अफसरान भी मौजूद थे। लेकिन प्रेसिडेंट साहब ने कोई डायरेक्ट कॉन्फ्रंट्रेशन नहीं की, ना आर्मी के साथ, ना एस्टैब्लिशमेंट के साथ, ना उन्होंने अदलिया के साथ बात की। हाँ, लेकिन कुछ सवाल जरूर रखे कि अगर ऐसा है तो फिर ऐसा क्यों नहीं है। और 35 मिनट की स्पीच में यह भी सामने आया कि प्रेसिडेंट साहब की सेहत बिल्कुल फर्स्ट क्लास है, सब ठीक ठाक है। हाँ, एक बात, एतजाज एहसन साहब का प्रेसिडेंट साहब के बाद तकरीर करना, बड़ा माहौल पैदा करना, वो एक अच्छी बात भी है कि उनका जो शक जा रहा था लोगों को कि गालिबन PTI में चले जाएंगे, नहीं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ लगाव था, लगाव है और लगाव रहेगा, ये चीज भी प्रूव हो गई। बिलावल भुट्टो से लोग एक्सपेक्ट करते हैं गालिबन वो आज बात करेंगे, तकरीर करेंगे, लेकिन उसके भी डिफरेंट रीजंस ये मिले। एक तो लैंग्वेज कम्युनिकेशन की बात की, दूसरा ये कि शायद उनकी बात बहुत कम लोग समझते, लेकिन मे बी इन द फ्यूचर ही विल बी देयर। जलसा बड़ा था, जलसा गाह बहुत बड़ी थी। मोहतरमा की आज 27 दिसंबर को 4थी बरसी थी। इस हवाले से हम यहाँ पर आए, कवरेज हुई। एक चीज यकीनी है यहाँ पर कि यहाँ के लोगों की बहुत ज्यादा अकीदत है। ये याद रखिएगा कि ये मकबरे की हैसियत नहीं रखता कि बादशाह अकबर का मकबरा, जहांगीर का मकबरा। ये मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का मज़ार है, जिनको पीरों की तरह माना जाता है, इनकी अकीदत और प्यार किया जाता है। लोगों के पैरों में जूती नहीं है, सर पर चादर नहीं है, लेकिन बात यह कि उनका मरना जीना और उनकी वोट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए है। इसमें कोई शक नहीं कि लाड़काना गढ़ है, बुनियाद है, बैकबोन है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, और आने वाले दिनों तक लगेगी। लोग बात करते हैं, शहीदों को याद करते हैं तो रो पड़ते हैं, और ये लेगेसी विल कंटिन्यू। एनीवे जी, फिर मुलाकात होगी आपसे, तब तक के लिए इजाजत दीजिए।